بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میرے پیارے سبسکرائبروں، میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں اور تکلیفوں کو ختم کرے. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کرے. عملیات کی دنیا میں اللہ پاک آپ کو بلند اور بالا کرے. اللہ پاک عملیات کی دنیا میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے. آمین ثم آمین. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ شیئر کرنے جا رہی ہوں، خواتین کے لیے یہ وظیفہ ہے. بہت سی خواتین دانوں سے اور چہرے کی بہت سی ایسی بیماریوں سے پریشان ہوتی ہے. یہ جو میں آپ کو وظیفہ بتا رہی ہوں، یہ چہرے پر جو دانے ہیں ان کے لیے وظیفہ ہے. تو آپ نے صرف اور صرف چہرے پر نور اور خوبصورتی لانے کے لیے یہ وظیفہ، مختصر سا وظیفہ ہے، یہ آپ نے پڑھنا ہے. تو آپ نے پڑھنا ہے یا خالق کا ورد کرنا ہے، صرف 33 مرتبہ پڑھ کر اپنے ناخن کے اوپر، اپنے ناخن کے جیسے ہاتھوں کے پورے ہوتے ہیں نا پورے، تو ان کے اوپر آپ نے دم کر کے جہاں پر دانے ہیں آپ کے چہرے پر وہاں پر آپ نے لگا لینے ہیں. خدا نہ خواستہ کہیں آپ کو بہت بڑا دانا ہے یا کوئی اتنا بڑا پمپل نکل آیا تو اس کے اوپر بھی آپ یہ دم کر سکتے ہیں. فوراً اللہ کے حکم سے وہ دانا ختم ہو جائے گا. آپ یہ کر کے دیکھیے گا، چہرہ بالکل صاف ہو جائے گا. آج کل بہت سی میری بہنوں نے فرمائش کی، انہیں کی وجہ سے یہ وظیفہ آپ کے ساتھ پیش کیا گیا ہے کہ چہرے پر دانے ہیں، چہرہ بالکل صاف نہیں ہے، تو کیا کریں؟ بالکل رنگ بھی فیئر ہوتا ہے لیکن دانے بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے یہ وظیفہ آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا ہے. اسی وظیفے کو آپ 33 مرتبہ آپ نے اپنے چہرے پر دم کرنا ہے اور استعمال کرنا ہے. اس کے بعد اسی وظیفے کا ایک اور عمل میں آپ کو بتاؤں گی، وہ بھی چھوٹا سا ہے، شوق وظیفے ہیں. اگر آپ کو وظیفہ پسند آتا ہے تو آپ نے دیکھیں، آپ کسی بھی وقت یہ وظیفہ استعمال کر سکتے ہیں. رات کو سوتے وقت، ٹھیک ہے، یا سونے سے پہلے، یا صبح کے وقت آپ یہ کریں 33 مرتبہ پڑھ کر. تو یا خالی کو پڑھ کر اپنے چہرے پر دم کریں، ہاتھوں کو پہلے پوروں پر دم کریں، پھر اپنے چہرے پر وہ ہاتھ ملتے رہیں، تو فوراً آپ کے جتنے بھی دانے ہیں چہرے کے وہ ختم ہو جائیں گے. زیادہ نہ ملیے گا، ٹھیک ہے؟ تو بس ایسے جیسے دم کیا جاتا ہے ایسے آپ نے کرنا ہے. اسی عمل کے ساتھ وظائف کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں اپنا بول